बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ कराक्रम से फ़िदा हुसैन आप लोगों की खदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त हम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल खपलू में मौजूद हैं। हमारे साथ हमारे मेहमान तो नहीं बल्कि हम इनके मेहमान हैं, डॉक्टर ज़हूर मोहम्मद साहब के साथ हम मौजूद हैं। ये इस वक्त एक्टिंग DHO भी हैं और यहाँ पर डॉक्टर भी हैं, फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो इस वक्त इन्होंने DHO की तरफ से इन्होंने सोशल मीडिया पर एक पैगाम जारी किया कि हम घर घर यानी डोर टू डोर जो इस वक्त कोविड के ख़िलाफ़ जो वैक्सीनेशन है, वैक्सीनेशन मुहिम शुरू करने जा रहे हैं। तो इस सिलसिले में हम डॉक्टर साहब से बात करते हैं कि डॉक्टर साहब, ये मुहिम क्या है कि पहले तो ये बताइए कि कितने हद तक ज़िला गांछे में इस वक्त वैक्सीनेशन हो चुकी है? आपको इस नौबत क्यों आई कि डोर टू डोर मुहिम की तरफ जाने की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़िदा भाई, आपके टाइम देने का हमारे साथ। इसमें जो वैक्सीन के हवाले से मैं बात कर दूं तो हमारे गांचे में जो 1.5 लाख की आबादी है, जिसमें हमारा जो टारगेट है तकरीबन 74,000 है। 74,000 में अभी तक माशाल्लाह से जो वैक्सीनेशन हुए हैं 45,000 हमने वैक्सीनेट करवाए हैं और 50,000 जो है ना आज की डेट तक रजिस्टर्ड हैं। तो तकरीबन हमारा ये जो फिगर्स बनती हैं 62% जो है ना हमारा जो आबादी का टोटल जो है ना फर्स्ट डोज हमारे माशाल्लाह से लग चुके हैं। तो इसमें इशू ये था कि हमने शुरू में जो स्ट्रेटजी बनाई थी, पूरे जो 16 यूनियन कौंसिल में हमने तकरीबन 12 स्टैटिक स्टेशन बनाए थे और उसके बाद जो है ना हमने एक मास वैक्सीनेशन सेंटर भी बनाया था और जो कि अभी भी फंक्शनल है इधर कौंसिल हाल में खपलू में। और उसके बाद जो है ना वैक्सीनेशन का प्रोसेस थोड़ा सा स्लो होता गया। फिर हमने क्या किया, 2 मोबाइल टीमें भी GBDMA के ताउन से हमने शुरू की, जो कि मुख्तलिफ़ इलाक़े में गाँव में जाके जो है ना वैक्सीन करवाया। तो ये हमारा पहला स्ट्रेटजी था। अब उसके बाद हमारा दूसरा स्ट्रेटजी है कि हमारी कोशिश ये है कि कौम को एक दफ़ा 100% वैक्सीनेशन करवाएं, क्योंकि आपको पता है फ़िदा भाई कि कोरोना की जो सूरत हाल है कुछ गंभीर हो चुकी हैं, स्पेशली गिलगित बल्तिस्तान में जो डेल्टा वेरिएंट जो इंडिया में पिछले 2 महीने पहले जो आए थे उसकी वजह से काफ़ी अमवात हो चुकी हैं। वो वाला जो डेल्टा वेरिएंट है वो बदकिस्मती से हमारे गिलगित बल्तिस्तान स्पेशली स्कर्दू में कुछ पेशेंट्स के डिटेक्ट हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तशवीश की बात है। तो ये बताइए डॉक्टर साहब कि डेल्टा वायरस की जो बात हो रही जी है, जी। इसका और कोरोना के दरमियान कैसे फ़र्क किया जाए? लोग कैसे इसको आसानी से समझ सकते हैं? डेल्टा वेरिएंट होता तो कोरोना की अपनी एक वेरिएंट है, लेकिन इसमें यह होता है कि जल्दी सिम्प्टोमेटिक हो जाता है पेशेंट को, और दूसरा आम कोरोना जो वायरस से भी ज़्यादा जो है ना जल्दी जल्दी फैल जाता है। तो ये एक बाकी जो वेरिएंट से ज़्यादा मुहलिक है और इसमें अमवात की शरह भी थोड़ी सी ज़्यादा है। इसलिए जो एज ए DHO मैंने ये एक फ़र्ज़ समझा कि एक दफ़ा अपनी कौम को 100% वैक्सीनेट करवाऊँ। अभी तक जितने भी जो 1.5 साल के दौरान कुछ अरसे के दौरान जो पेशेंट जो एक्सपायर हुए हैं वो सारे तकरीबन अनवैक्सीनेटेड हैं, और जो वैक्सीनेटेड हैं वो माइल्ड टू मॉडरेट तक चली जाती हैं, लेकिन वो सीवियर नहीं होता। बहुत कम केसेस है जो बहुत सीवियर होता। तो हमारे पास सबसे बेहतरीन जो एक हल ये है कि गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से हमें एक वैक्सीन जो फ्री में दे रहे हैं। तो मेरा अपना ज़ाती वो है कि ये कोशिश करें कि 100% लोगों को वैक्सीनेट करवाएं, ताकि इस मोज़ी बीमारी से कौम को निजात दिलाएं। जी। तो ये बताएं कि वैक्सीन के हवाले से बहुत सारे आपने खुद देखा होगा कि चूंकि आप माशाल्लाह से इस शोबे से वाबस्ता हैं, तिब के शोबे से आप वाबस्ता हैं, तो सोशल मीडिया पर इस पर नेगेटिव कैंपेन भी बहुत है। बाज़ लोग तो ये कह रहे हैं कि इसको जिस तरीके से इस पर इंसिस्ट किया जा रहा है इस पर, तो इस पे लोगों में डाउट पैदा हो गया कि कहीं कोई ना कोई ऐसी ख़राबी तो होगी जिसकी वजह से हमें ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है। देखिए ना फिदा भाई, ये पूरी दुनिया में वैक्सीनेशन हो रही हैं, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज़ जो सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक कहा जाता है, वहाँ पे तकरीबन 90 से अबव% जो है ना वैक्सीनेटेड हो चुके हैं। और दूसरी बात, ये जो गलत अफवाहें फैल रही हैं इसके अंदर कोई सदाकत नहीं है। देखिए 99% सारे जो हमारे डॉक्टर्स हैं, हमारे जो साइंसदान हैं, उनका ख़्याल है कि जब आप वैक्सीन करेंगे तो फिर 99.9% तक जो है ना आप इंशाल्लाह इससे महफूज हो जाएंगे। और दूसरी बात, अगर आपको वैक्सीनेशन के बाद भी मतलब कोरोना हो सकती है, लेकिन ये माइल्ड टू मॉडरेट के बाद ठीक हो जाती है, इसमें कम से कम अमवात आपकी नहीं होगी। तो ये जो गलत अफवाहें मनगढ़ंत है, ये खामखा फजूल में पैदा किया है। तो जो है ना इसमें कोई सदाकत नहीं है। तो जितने भी जो हमारे डॉक्टर्स हैं, साइंसदान हैं, वो इस बात पे यकीन रखते हैं कि आप एक दफ़ा वैक्सीनेटेड हो जाएं तो इस बीमारी से निजात मिल जाएगा। जी।
بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ کورونا خود ایک جو نسلی وہ طور پر نسل کشی کی طرف لے کے جانے والی بیماری ہے، لوگوں کا یہ ماننا تو ہے، وہ کچھ لوگوں کے یہ نظریات ہیں۔ فدا بھائی دیکھیں، یہ پہلی دفعہ وبائی بیماری دنیا میں نہیں آئی. بہت سارے ایسے وبائی بیماری آپ ہسٹری میں جائیں تو آ چکی ہیں جن کی وجہ سے ہزاروں لاکھوں کی ترقی اموات ہو چکی ہیں. مثلا میزلس، ممس، روبیلا، اور اس کے علاوہ جو پولیو ہے، پولیو کی بیماری دیکھیں تو 1921 میں ڈیٹیکٹ ہو گئی اور امریکہ کے اندر ہزاروں اموات ہو گئی. اس کے بعد 1950 میں پولیو کی ویکسین آ گئی، اور تقریباً 90s کے بعد WHO نے پوری دنیا کو جو ہے ویکسینیشن کروائے. تو دیکھیں ابھی کوئی اموات نہیں ہو رہی ہیں. اسی طرح جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو 5 سے 6 قسم کی جو ہے ویکسینیشن کرواتے ہیں. تو یہ سارا کیا ہے؟ ویکسین کا مطلب بندے کو تحفظ دینا ہے. اب انفارچونیٹلی بدقسمتی سے یہ کرونا وائرس بھی آ گئے ہیں، تو اس کی جو تدارک کے جو مراحل میں، جیسے ہاتھ جو ہے نا بار بار دھونا، ماسک لگانا، سوشل ڈسٹینس رکھنا، یہ سارے اس کے تدارک کے ہیں. ان سارے سٹیپس میں سب سے بہترین جو سٹیپ ہے 99-100% جو ایکوریسی جس کی ہے وہ ویکسین ہے. جب آپ کسی بندے کو ویکسین کریں گے تو وہ 100% جو ہے نا محفوظ رکھ سکتا ہے. تو اس میں نسل کشی کا کوئی جو ہے نا خیال نہیں ہے. یہ پوری دنیا میں لگ رہی ہے، مختلف قسم کی ویکسین ہے، مختلف جگہوں پہ لگا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ قوم کو شکر ادا کرنا چاہے کہ مفت میں یہ ویکسین مل رہی ہیں. تو جتنا ممکن ہو سکے جلدی سے جلدی اپنے آپ کو، اپنے قریبی لوگوں کو ویکسینیشن کروائیں تاکہ جو ہے نا پوری قوم اس موذی بیماری سے بچ سکیں. جی. کچھ ویکسین کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ فارن کنٹریز میں جب آپ ٹریول کریں گے تو وہاں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو آپ کون سے ویکسین کی ڈوز ریکمینڈ کرتے ہیں جس سے لوگوں کو آسانی ہو، لوگ صحت یاب رہ سکیں؟ یہ ہر ملک کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہے، وہ ڈفرینٹ ویکسین کو پریفر کرتے ہیں. حالانکہ ایز اے ڈاکٹر میں یہی کہتا ہوں کہ ساری ویکسین ایکول ہے. جو بھی آپ ویکسین کریں آپ سیف رہیں گے کورونا سے. لیکن جیسے کچھ مڈل ایسٹ جو سعودیہ وغیرہ ہے، وہ کچھ ویکسین کو جو ہے نا فائزر اور موڈرنا کو پریفر کر رہے تھے. اب ماشاء اللہ سے سائنوویک اور سائنوفارم کو بھی پریفر کر رہے ہیں. تو موڈرنا زیادہ تر جو ہے نا ملک میں، اور دوسرا سائنوفارم جو ہے نا ریکمینڈ کیا جاتا ہے. جی. تو آپ کی طرف سے کون سی ویکسین فراہم کی جا رہی ہے؟ ہماری طرف سے سائنوفارم بھی ہمارے پاس موجود ہے، سائنوویک بھی موجود ہے، ہمارے پاس اسٹرازینیکا بھی موجود ہے، ہمارے پاس موڈرنا بھی موجود ہے. تقریباً سارے ویکسین ہمارے پاس موجود ہیں جو بھی لگانا چاہے. جی. تو پیشنٹ کی اپنی خواہش پہ لگاتے ہیں؟ نہیں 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 نہیں، پیشنٹ کی تو ان کو تو اتنا علم نہیں ہوتا. ہم اپنے جتنے ہمارے اسٹاک ہے اس حساب سے ہم لگوا رہے ہیں. جی. ٹھیک. تو یہ بتائیے کہ جب اتنے آپ نے جیسے کہا کہ 1.5 لاکھ کی آبادی ہے ضلع گانچھ، تو اس میں کہیں پر کوئی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا جس کی وجہ سے آپ کو کوئی ڈور ٹو ڈور کمپین کی طرف جانا پڑا؟ کیوں ہوا؟ اچھا، نہیں، اللہ کا شکر ہے ابھی تک کوئی ایسے ریزسٹنٹ کسی بھی طریقے سے نہیں ہے. تو ہم نے اس میں سارے مذاہب کے جو علماء تھے ان سب کے ہم گھر گئے، ڈور گئے، وہاں پہ 1-2 منٹس کے ویڈیو کلپس ہم نے بنائے اور وہ سوشل میڈیا پہ وائرل کیا. اس کے علاوہ جتنی بھی خانقاہیں تھیں، مسجد تھے، امام بارگاہ تھے، جمعہ کے خطبات تھے، وہ ضلعی انتظامیہ کے ساتھ کوآپریشن کر کے ہر مسجدوں میں، ماتم سراؤں میں، خانقاہوں میں اس کے بارے میں اعلان کیا گیا. اس کے علاوہ محکمہ جو ٹیچرز جو حضرات ہیں انہوں نے بھی کافی رول پلے کیا. تو اب جو ہے نا ایسے لوگ ہیں جو گھر سے نہیں نکل سکتے ہیں، جیسے بڈھے ہیں، ظاہر بات یہ زیادہ تر ایجڈ لوگوں کو افیکٹ کرتا ہے. 60 سال سے اوپر ہے، 70 سال سے اوپر ہے، تو ان کو ہمارے ویکسینیشن سینٹرز تک آنے میں دقت ہو رہی تھی. تو ہم نے ضروری سمجھا کہ کیوں نہ ہم گھر گھر چلے جائیں. اس لیے ہمارے جو 12 جو اسٹیٹک اسٹیشنز ہیں ان سب کو جس یونین کونسل میں ہم نے اپنی جو ہمارے جتنے بھی جو اسٹاف کے ساتھ مل کے ان کو ڈور ٹو ڈور جو ہے ہم نے مہم شروع کی ہے. تو یہ بتائیے کہ میں نے دیکھا تھا کہ آپ اس کو کوئی کچھ فیزز میں تقسیم کرنا چاہ رہے ہیں. تو ضلع گانچھ میں یہ جو مہم ہے کتنے فیزوں پر مشتمل ہوگا اور کون کون سے علاقے میں آپ پہلے جائیں گے، پھر دوسرے فیز میں جائیں گے، کوئی بتانا پسند کریں گے؟ یہ تقریباً یونین کونسل جو ہمارے 16 یونین کونسل ہے تقریباً سب میں جا رہے ہیں. لیکن کچھ ایسے جگہ ہیں جہاں پہ جیسے یہ جو بروک کا سیزن ہے اوپر لوگ سارے شفٹ ہو جاتے ہیں. تو ہم نے اس میں پرائرٹی یہ رکھا کہ جو پہلے گاؤں میں ہیں ان کو پہلے کر دیں گے. اس کے بعد جو کھیتی باڑی کے جو اوپر گئے ہیں وہ جب واپس آئیں گے تو اس زون کا ہم بعد میں کر دیں گے. جی. لیکن ہے تو یونین کونسل سارے یونین کونسل میں ایک ساتھ ہے. لیکن چونکہ ہمارے اسٹاف کی کمی ہے اس لیے پورے ضلع کو ایک دن میں کوریج کرنا ممکن نہیں تھا. اس لیے ہم نے اس کو اس میں کیٹیگرائز میں کیا. جی. کتنے کیٹیگریز بنائی ہیں؟
نہیں ابھی تو تقریباً 2 ہفتے کی ہم نے مہم شروع کی ہے، تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا جو ہے نا اس کا کوریج چل رہی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر جو علاقہ ابھی تک جو ہے نا اس کا کور نہیں ہوا تو ہم نیکسٹ فیس میں انشاءاللہ کور کر دیں گے. جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظہور محمد صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین اور سامعین ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ڈاکٹر ظہور صاحب سے ہماری گفتگو کے دوران اگر اس کورونا مہم کے حوالے سے کوئی سوالات کوئی تشنگی رہ گئی ہو، ہم نے تو کوشش کی ہے کہ وہ سارے سوالات جو ذہن میں ایک عام بندے کے ذہن میں پیدا ہو سکتے تھے وہ سارے سوالات ہم نے رکھنے کی کوشش کی ہے، ہم نے پوچھنے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد بھی اگر کہیں تشنگی رہی ہو، اگر کہیں پر کوئی کمی رہ گئی ہو تو آپ کمنٹ باکس میں وہ سوال ضرور چھوڑیے تاکہ ہم دوسری دفعہ ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کریں گے تو وہ سوالات بھی ریز کریں گے تاکہ عوام میں زیادہ سے زیادہ اس بیماری کے حوالے سے آگاہی ہو اور لوگ بیماری سے محفوظ رہ سکیں. اسی کے ساتھ مجھے فدا حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.